ہاں صورتیں کس ٹائم پڑھنی ہیں. ان کو پڑھنے کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف احادیث ہیں. ایک تو نمازوں کے بعد, نمازوں کے بعد تینوں قل, یعنی قل ہو اللہ احد, صورت اخلاص اور یہ دونوں صورت فلق اور ناس, آپ تینوں صورتیں نمازوں کے بعد پڑھتے تھے, اور خصوصاً فجر اور مغرب کی نماز کے بعد تین تین مرتبہ ان کو دہراتے تھے. باقی نمازوں کے بعد ایک ایک مرتبہ پڑھنا, اور فجر اور مغرب کے بعد تین تین مرتبہ ان کو دہرانا. ایک تو آپ کا وقت یہ تھا ان کو پڑھنے کا. دوسرا آپ کا وقت ان کو پڑھنے کا تھا صبح و شام کے اذکار میں, صبح و شام کے جو اذکار ہم کرتے ہیں ان میں پڑھنا. اور یہ اذکار ہمیں کرنا چاہیے, ان کا اہتمام کرنا چاہیے کہ یہ مختلف طرح کی شرعی چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پناہ کے لیے دیے ہیں. اور تیسرا آپ کا وقت تھا خاص طور پر ان کو پڑھنے کا رات کو سوتے ہوئے, کہ رات کو سوتے ہوئے آپ باقی اذکار بھی کرتے, اور ان اذکار کے اندر یہ بھی آپ کا ذکر ہوتا کہ دونوں ہاتھ جمع کر کے ایسے آپ منہ کے سامنے رکھتے اور پڑھتے دونوں صورتیں, تینوں صورتیں, تینوں قل جھپڑتے اور انہیں پھونک مارتے ہاتھوں میں, اور جسم پر, حضرت عائشہ کی حدیث ہے کہ جسم پر جہاں تک ہو سکتا اور ہاتھوں کو پھیرتے. ایک بار ایسا کرتے, پھر دوسری بار, پھر تیسری بار, ان تین مرتبہ آپ ایسا کرتے, تین مرتبہ ان صورتوں کو دہراتے, تینوں صورتیں پڑھتے اور جسم پر ہاتھ پھیرتے. اسی طرح اگر کوئی تکلیف ہوتی, کوئی ایسی چیز ہوتی, تب ان کو پڑھتے. جس طرح کہ حضرت عائشہ کی حدیث ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے, آپ کے جس بارے میں آپ فوت ہوتے ہیں, تو اس میں فرماتی ہیں کہ آپ, میں ان صورتوں کو میں پڑھ کے آپ کے ہاتھوں پر, آپ کے ہاتھوں کو جسم پر پھیرتی, آپ کے ہاتھوں کی جو برکت تھی. تو یعنی کہ بیماری تکلیف کی حالت میں ان صورتوں کو پڑھا جانا. ویسے عمومی طور پر ڈیلی جسے بتایا ہے کہ صبح و شام کے اذکار میں, نمازوں کے بعد اور رات کو سوتے ہوئے. اس کے علاوہ بھی جب کبھی تکلیف ہو, کوئی بیماری ہو, کوئی اس طرح کی شکل ہو, کوئی نظر بد ہو خصوصاً, تو اس میں ان صورتوں کو پڑھا جانا.